6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद अशरफ और आप देख रहे हैं मोहम्मद अशरफ यूट्यूब चैनल। 6 सितंबर 1965 का दिन अस्करी एतबार से तारीख आलम में कभी न भूलने वाला काबिल फ़ख्र दिन है, जब कई गुना बड़े मुल्क भारत में अफरादी तादाद में कई गुना ज़्यादा लश्कर और दिफाई वसाइल के साथ अपने छोटे से पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान पर किसी ऐलान के बगैर रात के अंधेरे में फौजी हमला किया और इस छोटे मगर गयूर और मुतहिद मुल्क ने अपने दुश्मन के जंगी हमला का इस पामर्दी और जाननसारी से मुकाबला किया कि दुश्मन के सारे अज़ाइम खाक में मिल गए। 1965 की हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली इस जंग में साबित हुआ कि जंगे रियासती अवाम और फौज मुतहिद होकर ही लड़ती और जीत सकती है। पाकिस्तानी कौम ने अपने मुल्क से मोहब्बत और मसल्ह अफवाज की पेशा वराना महारत और जाननसारी के जुर्रतमंदाना जज्बे से मिलकर नामुमकिन को मुमकिन बनाकर दिखाया था। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन लाजमी दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान पर 1965 में हिंदुस्तान की तरफ से जंग का थोपा जाना पाकिस्तानी कौम के रियासती नस्ल ऐन दो कौमी नजरिया, कौमी इत्तेहाद और हुब्बुल वतनी को बहुत बड़ा चैलेंज था, जिसे जरी कौम ने कमाल व वक़ार और बेमिसाल जज्बा हुर्रियत से कबूल किया और लाजवाल कुर्बानियों की मिसाल पेश करके जिंदा कौम होने का सबूत दिया। दौरान जंग हर पाकिस्तानी को एक ही फिक्र थी, उसे दुश्मन का सामना करना है और कामयाबी पाना है। जंग के दौरान न तो जवानों की नजरें दुश्मन की नफरी और अस्करी ताकत पर थीं और न पाकिस्तानी आवाम का दुश्मन को शिकस्त देने के सिवा कोई और मकसद था। तमाम पाकिस्तानी मैदानी जंग में कूद पड़े थे। असातिज़ा, तलबा, शायर, अदीब, फनकार, गुलकार, डॉक्टर, सिविल डिफेंस के रजाकार, मजदूर, किसान और ज़राई अबलाग सबकी एक ही धुन और एक ही आवाज़ थी कि ए मर्द मुजाहिद जाग ज़रा, अब वक्त शहादत है आया। सितंबर 1965 की जंग का हम अब पहलू जायजा लिया जाए तो एक हकीकी गहरी खुशी महसूस होती है कि वसाइल न होने के बावजूद इतने बड़े और हर लिहाज से मजबूत हिंदुस्तान के मुकाबले में छोटे से पाकिस्तान में वो कौन सा अंसर और जज्बा था जिसने पूरी कौम को एक सीसा फैलाई हुई नाकाबिले उबूर दीवार में बदल दिया था। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की मुश्तरका सरहद रन ऑफ कुछ पर तय शुदा कज़िया को हिंदुस्तान ने बिला जवाब जिंदा किया। फौजी तसादम के नतीजे में अजीमत उठाई तो यह ऐलान कर दिया कि आइंदा हिंदुस्तान पाकिस्तान के साथ जंग के लिए अपनी पसंद का महाज मुंतखब करेगा। इसके बावजूद पाकिस्तान ने हिंदुस्तान से मुल्हका सरहदों पर कोई जारियाना इक़दाम नहीं किए थे, सिर्फ अपनी मसल्ह अफवाज को मामूल से ज़्यादा अलर्ट कर रखा था। यही वजह है कि 6 सितंबर को सुबह जब हिंदुस्तान ने हमला किया तो आनन फानन सारी कौम, फौजी जवान और अफसर, सारे सरकारी मुलाजमीन जाग कर अपने अपने फ़राइज़ की अदायगी में मसरूफ़ हो गए। सदर ममलिकत फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान के ईमान फरोज और जज्बा मर्द मुजाहिद लेबरेज कौम से खिताब की वजह से मुल्क अल्लाह अकबर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। फील्ड मार्शल अयूब खान के इस जुमले पाकिस्तानियों उठो ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते हुए आगे बढ़ो और दुश्मन को बता दो कि उसने किस कौम को ललकारा है। इस खिताब के बाद कौम के अंदर गोया बिजलियां भर दी गई थीं। सिपाहियों ने शिजात और जुर्रत की नई दास्तानें रकम की तो शायरों ने लहू गरमा देने वाला कलाम लिखा। आम अफराद का हौसला सातवें आसमान पर इस वक्त देखा गया जब 80 साल का एक बूढ़ा घर से खंदक खोदने निकला। माएँ और बहनें मसल्ले पर बैठकर दुआ गो रहीं। पूरी कौम यकजान और यकालब हो गई और इस अजीम जज्बे का इजहार किया जो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। पाकिस्तान आर्मी ने हर महाज पर दुश्मन की जहारियत और पेशकदमी को हुब्बुल वतनी के जज्बे और पेशा वराना महारतों से रोका ही नहीं, उन्हें पसपा होने पर भी मजबूर कर दिया था। हिंदुस्तानी फौज के कमांडर इन चीफ ने अपने साथियों से कहा कि वो लाहौर के जिमखाना में शाम को शराब की महफिल से जाएंगे। हमारी मसल्ह अफवाज ने जवाब में कमांडर इन चीफ के मुंह पर वो तमांचे जड़े कि वो मरते दम तक मुंह छपाता फिरता। चौंडा के सेक्टर पर हिंदुस्तान का पसंदीदा और अहम महाज था जिसको पाकिस्तानी फौज ने पाक फौज के जवानों ने असला व बारूद से नहीं बल्कि अपने जिस्मों के साथ बम बांध कर हिंदुस्तान
اور اس کی فوج اور ٹینکوں کو قبرستان بنا دیا۔ ہندوستان کی اس سطح پر نقصان اور تباہی کو دیکھ کر بیرون ممالک سے آئے ہوئے صحافی بھی حیران اور پریشان ہوئے۔ پاکستانی مسلح افواج کو دلیری اور شجاعت کی داد دی۔ 1965 کی مختصر جنگ پاکستانی تاریخ میں ایک طلسماتی داستان سے زیادہ کا درجہ رکھتی ہے، جب ایک قوم نے اچانک ہونے والے حملے کو اپنے عزم و ہمت سے ناکام بنا کر اسے عبرتناک شکست دے دی۔ مصنف M.R. شاہد نے اپنی کتاب شہیدان وطن میں بہت تحقیق کے بعد پاکستانی شہداء کا احوال پیش کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 6 ستمبر کی صبح ٹھیک 3:45 پر ہندوستان کی جانب سے واگا پر ایک گولہ آ کر گرا، جسے بھارت کی جانب سے پہلا فائر قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر SJCP پوسٹ پر موجود پلاٹون کمانڈر محمد شیراز چوکنا ہو گئے اور پوسٹ پر بھارت کی جانب سے مزید فائرنگ شروع ہو گئی۔ محمد شیراز نے جوابی فائرنگ کی اور یوں دونوں اطراف سے فائرنگ کا تبادلہ شروع ہوا، جو ستمبر کی تاریخی جنگ کی ابتدا تھی۔ لڑائی اتنی شدید ہو گئی تھی کہ بھارتی فوجیوں نے قریب آ کر دستی بم بھی پھینکنے شروع کر دیے۔ اگرچہ یہ حملہ اچانک تھا، لیکن پاکستانی سپاہیوں نے اس کا دلیرانہ مقابلہ کیا۔ جب پاکستانی دستی بموں کی ضرورت پڑتی تو سپاہی رینگ کر تمک کے پاس آتے اور رینگ کر آگے موجود سپاہیوں کو بم تھماتے تھے۔ اسی اثنا میں محمد شیراز دشمن کی گولیوں سے شہید ہو کر جنگ ستمبر کے پہلے شہید کا اعزاز حاصل کر گئے۔ اگرچہ جنگ عظیم دون میں کئی ممالک کے لاتعداد ٹینک استعمال ہوئے تھے، لیکن 1965 کی جنگ میں بہت کم دنوں میں لگ بھگ 600 ٹینکوں نے حصہ لیا، جس میں بھارت کے سینچورین ٹینک بھی شامل تھے۔ عددی برتری کے لحاظ سے بھارت کے پاس بہت اسلحہ تھا اور ان ٹینکوں کو ناکام بنانے کے لیے پاکستان کے عظیم سپاہیوں نے مادر وطن کی حفاظت کے لیے اپنے سینوں پر بم باندھ کر ٹینکوں کے نیچے لیٹ کر انہیں تباہ کر کے ناکارہ بنا دیا۔ بھارت میں چاونڈا کا مقام اب بھی ٹینکوں کے قبرستان کے نام سے مشہور ہے، کیونکہ پاکستانی سپاہی نے بھارتی صفوں میں گھس کر ان کی سفلی تدابیر کو ناکام بنایا تھا۔ دوسری جانب میجر عزیز بٹی شہید نے اسی طرح کے مارکے میں شجاعت اور عظمت کی نئی داستان رقم کی تھی۔ میجر عزیز بٹی شہید اپنے جانثاروں کے ساتھ BRB نہر کے پاس ڈٹے تھے، جس پر بھارتی افواج قبضہ کرنا چاہتی تھی۔ 7 ستمبر کو بھارت نے پوری طاقت کے ساتھ اس پر حملہ کیا اور میجر عزیز بٹی اور میجر شفقت بلوچ نے صرف 110 سپاہیوں کی مدد سے بھارت کی پوری بریگیڈ کو 10 گھنٹوں تک روک کر رکھا اور دن رات مورچے پر ڈٹے رہے۔ یہ اعصاب شکن مارکا جب 12 ستمبر کو 5ویں روز میں داخل ہوا تو اس وقت تک میجر عزیز بٹی بھارت کے 6 حملے روک چکے تھے۔ آگے جانے والے پاکستانی سپاہی اور ٹینک ایک مقام پر پھنس گئے تھے جنہیں واپس لانا ضروری تھا۔ اس پر انہوں نے اپنی فوج کو منظم کر کے کئی اطراف سے حملہ کیا اور پاکستانی فوجی گاڑیوں اور سپاہیوں کو واپس لانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اندھا دھند گولہ باری اور فائرنگ کے دوران ایک شیل نے ان کے کندھے کو شدید زخمی کر دیا اور وہ صرف 42 سال کی عمر میں جام شہادت نوش کر گئے۔ 1965 کے ایک اور ہیرو یونس خان شہید کا نام سنہرے حرفوں میں زندہ رہے گا۔ انہوں نے پٹھان کوٹ بھارت کے فضائی اڈے پر حملہ کیا اور اپنی مہارت سے بھارتی فضائیہ کے 15 طیارے تباہ کر دیے، جن میں کیمبرا اور دوسرے طیارے شامل تھے۔ بعض ذرائع کے مطابق وہ جب بھارتی حدود میں داخل ہوئے تو ان کے طیارے پر بھارتی طیاروں کی جانب سے فائرنگ ہوئی اور طیارے کو نقصان پہنچا، لیکن کچھ حوالہ جات یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے بھارتی علاقے پٹھان کوٹ کے پاس فضائی اڈے پر موجود پاکستانی حملے کے لیے کھڑے طیاروں سے اپنا طیارہ ٹکرا دیا، جس میں بھارت کے 15 طیارے جل کر راکھ ہو گئے اور دشمن کو ناقابل اطلاقی نقصان پہنچا۔ 1965 کی ولولہ انگیز جنگ میں زخمی فوجیوں کے علاج پر مامور بریگیڈیئر ریٹائرڈ نصرت جہاں سلید نے ISPR کے شمارے میں لکھا ہے کہ جنگ کے دوسرے روز ایک لمبا ترنگا فوجی اسٹریچر پر لایا گیا جو اپنی نحیف آواز میں بڑبڑا رہا تھا۔ اس نے ماں سے سینے پر گولی کھانے کا وعدہ کیا تھا، لیکن خود ڈاکٹر یہ جاننے سے قاصر تھے کہ اسے گولی کہاں سے لگی ہے۔ اس کی سانس اکھڑ رہی تھی اور بلڈ پریشر گرتا جا رہا تھا۔ جب ٹانگ کا زخم کھولا گیا تو وہاں سے گولی کا ایک سوراخ جلد کو چیرتا ہوا پیٹ کی جانب جاتا معلوم ہوا۔ پھر یکایک معلوم ہوا کہ گولی اس کی خواہش کے مطابق عین اس کے سینے پر لگی ہے۔ اس تصدیق کے بعد اس فوجی نے آخری سانس لیا اور شہید ہو گئے۔
نصرت جہان کے مطابق جب خون کی احتیاط کی اپیل کی گئی تو ایک شہر امڑ آیا. سب کی خواہش تھی کہ فوجیوں کو اسی کا خون لگایا جائے. خون کی اشد ضرورت تھی کیونکہ گہرے زخم اہم رگوں کو مجروح کر رہے تھے اور زخمیوں کی لگاتار آمد سے اسپتال کا پورا فرش لہو کی سرخ چادر میں چھپ گیا تھا. ان کے مطابق زخموں سے چور ہو کر شہید ہونے والے اکثر فوجی آخری دم تک پرسکون رہے. وہ اللہ سے مدد مانگتے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتے رہے. اللہ تعالیٰ 1965 کے شہداء، پاک آرمی کے شہداء کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے اور ہماری پاک آرمی کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرمائے. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ.